बनाते हैं। चुनाचे बादल बने, बरखा हुई, मैंने तो कोई काम नहीं किया, ना मैंने कोई दुआ मांगी है, ना मैंने कुछ सजदा किया है। मैं यहाँ बैठकर इसी बात पर जोर देता रहा और इससे ज्यादा मैंने कोई काम नहीं किया है। मैंने पहचाना आपको और महसूस किया कि आपकी क्या खता थी। हमारे बाबा जी थे, रात को कभी 1:30-2 बजे तहज्जुद के बाद वो फिर हमें कुछ दर्श दिया करते थे। वो बड़ा खामोश लम्हा होता है और चंद एक आदमी होते थे और फिर उसके बाद फजर की नमाज आ जाती थी और फिर रोशनी, यानी हम सलाम फेरने से पहले रोशनी आने लगती। तो एक रोज फजर की नमाज से पहले बाबा जी ने पूछा, बताइए अंधेरा रोशनी में कब तब्दील होता है, उजाला कब होता है? तो हमारे डॉक्टर साहब थे और हमसे बड़े थे और बड़े ज़हीन आदमी थे। उन्होंने कहा कि सरकार, जब आदमी को दूर से ये नजर आने लगे तो ये कौन सा जानवर है तो उजाला हो रहा होता है। मसलन कुत्ते को पहचाने के ये कुत्ता है, बकरी को पहचाने की ये बकरी है, तो फिर उसके बाद उजाला ढूंढवा होता। एक और साहब थे, उन्हें हम शक्ति साहब कहते थे। शक्ति साहब ने कहा कि जब दरख्त अच्छी तरह से नजर आने लगे और आदमी की निगाहें ये भाप जाएं तो ये दरख्त सरस का है और ये दरख्त शहतूत का है, तो फिर रोशनी जो है वो करीब तर आ जाती है और उसके बाद सारे आलम में रोशनी फैल जाती। तो उन्होंने कहा नहीं, ये बात भी नहीं है। तो हम बड़े हैरान हुए कि इसमें ये ऐसी कौन सी बात है जो हमने बड़ी वजाहत के साथ बयान कर दी। तो आपने फरमाया कि जब आप एक शख्स को देखकर यकीन के साथ ये कहने लगे कि ये मेरी हमशीरा है, ये मेरा भाई है, जब इंसानों के चेहरे आप पहचानने लगे और आपको उनकी पूरी शनाख्त हो जाए तो उसके बाद उजाला होता है। जानवर को या नबातात को जानने से उजाला नहीं होता। तो उनके अंदर भी ये बात थी कि आदमी आदमी का दारू है, यही जब आदमी के करीब आएगा तो फिर ही कुछ हासिल होगा, जब ये दूर जाएगा तो फिर कुछ हासिल नहीं होगा। आजकल आप बड़ा जिक्र करते हैं इस जंग के बाद कि जनाब डेजी कटर ने ऐसा काम किया कि पत्थरों को रेत में तब्दील कर दिया और हजारों इंसानों को तहते कर दिया। क्या कमाल इंसान का जनाब, इसने कितनी बड़ी तरक्की की है, कैसे साइंस की तरफ बढ़ा है। और डेजी कटर का जिक्र करते हुए मैं कई लोगों के चेहरे पर अजीब तरह की फतेहमंदी के आसार देखता हूँ और वो सिर्फ माशाअल्लाह साथ नहीं कहते, वरना बड़ी खुशी के साथ इसका इजहार करते हैं। लेकिन ये रोशन मुस्तकबिल की दलील हरगिज नहीं है, क्योंकि जब तक इंसान के करीब नहीं आएगा और उसके दुखों का दारू नहीं करेगा। हमारे एक जिल्द साज थे और बहुत अच्छी जिल्दें बांधा करते थे और हम जरा इल्म दोस्त, ये हमारी नौजवानी के जमाने का जिक्र है, हम इल्म दोस्त लोग उनसे अपने मखसूस कागजों के मुट्ठे ले जाकर, बहुत आला दर्जे की, नवाज मोहम्मद उसका नाम था, तो हमारे दोस्त जब एमए में पढ़ते थे तो नशे का आदी हो गया और वो नशा करने लगा। और हम चूंकि समझदार पढ़े लिखे सियाने दोस्त थे, हम उसको नफरीन करने लगे कि ये कितनी बुरी आदत है, तुम्हें ये छोड़नी चाहिए, वरना हम तुम्हारा साथ नहीं दे सकेंगे। जब लोग देखते हैं तो परेशान होते हैं कि अच्छा भला आदमी था, बीए इसने पास किया है, ये किस लानत में गिरफ्तार हो गया कि नशई हो गया। वो बेचारा एक तो एक लानत में गिरफ्तार था, दूसरा हमारी झिड़कियां सहता था हर रोज, तो हमसे किनारा कशी करने लगा और हम अपनी जगह पे सच्चे थे कि एक बुरी बात है, उसकी सरजनिश करनी चाहिए, उसको रोकना चाहिए, उसको एतराज करना चाहिए इन सारी चीजों से जो अपनी जिंदगी में दाखिल करे। तो मोहम्मद नवाज साहब जो बड़ा खूबसूरत सा आदमी था, मुस्कुराता रहता था,
اقتصادی طور پر ہمارے دائرے کے اندر نہیں تھا، اس کے پاس کچھ زیادہ پیسے نہیں تھے، لیکن بہت خوشگوار آدمی تھا. اس نے ایک دن اس آدمی کا ہاتھ تھام کر کہا کہ بھلے تو نشہ کر، جتنا مرضی کر، مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے، تو نشہ کر چاہے نہ کر، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، تو ہمارا یار ہے اور یار ہی رہے گا. اس نے کہا کہ پنجابی میں ایک محاورہ ہے کہ یار کی یاری کی طرف جانا چاہیے، یار کے عیبوں کی طرف نہیں جانا چاہیے. آپ یقین کیجیے خواتین حضرات، بغیر کسی طبی امداد کے، بغیر کسی ماہر نفسیات کے، جب اس شخص کو اس محمد نواز جلد ساز کا سہارا ملا تو وہ بری گندی لائن عادت سے باہر نکل آیا اور صحت مند ہونا شروع ہو گیا. تو انسان کتنا سہارا انسان کو دے سکتا ہے، کتنی تیاری اس کی ہوتی ہے، کیا چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے کہ وہ پرسنل طریقے پر اس کا ساتھ دے، یا ایسے ادارے بناتا رہے جہاں وہ تو اس کو نہ مل سکے لیکن اس کی مدد کرنے کے لیے اور آدمی موجود. ہمارے پرانے زمانے میں اس بات کی بڑی تلقین کی جاتی تھی، اب نہیں ہے، کہ آپ مخلوق خدا کا ساتھ دیں، کیونکہ جب تک ان کا ساتھ نہیں دیں گے ان کی طرف سے آنے والی طاقت جو ہے آپ تک نہیں پہنچ سکے گی. آپ ہی نے مجھے یاد ہے ایک دفعہ یہ واقعہ سنایا تھا اور اب مجھے بات کرتے ہی یاد آ گیا. آپ ہی سے سنا تھا ٹی وی کے کسی پروگرام میں کہ ایک والد تھے، وہ اپنا اخبار دیکھ رہے تھے، تو اس اخبار کے اندر ایک نقشہ تھا دنیا کا فل کلر، جس میں ہر ملک کی کچھ. تو انہوں نے وہ کاغذ پھاڑا، بڑے سائز کا تھا، اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، پھاڑا سارا کاغذ 32 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا، اور اپنے چھوٹے سے بیٹے کو 5-6 سال کا میرے پوتے آواز جیسے کو بلایا اور اس کو کہا کہ لے بھائی یہ دنیا کا نقشہ چوٹوں میں ہے، تو تو اسے جوڑ کے دکھا دوں، تو یہ آتا ہے؟ ہم نے کہا کہ ہاں دادا مجھے بابا مجھے آتا ہے، میں جوڑ سکتا ہوں، اور میں گلو آپ مجھے دیں گے، ہم کو گلو آپ کو دیتے ہیں. اس نے کہا میں نقشہ بنا دوں گا. تو وہ بیچارہ سارے ٹکڑے سیدھے کر کے پریشان ہو کے بیٹھا. اب سارے ملک تو میرے جیسا بڑی عمر کا آدمی بھی نہیں جانتا کہ کہاں کہاں کیا کیا ہوتے ہیں، تو جوڑ نہیں سکا، بہت پریشان ہوا. کوئی 10 منٹ تک تو وہ غور کرتا رہا اور نہ آیا. پھر اللہ نے اس کی مدد کی کیونکہ آرزو اس کی تھی. 3 منٹ کے اندر اس نے سارا نقشہ بالکل ٹھیک صحیح دنیا کا پورا رنگدار جیسا کہ اس رسالے میں موجود تھا صاف چپکا کے اپنے باپ کو دے دیا. تو باپ بڑا حیران ہوا، پیٹ چونکی، کہنے لگا مجھے راز بتا، اگر مجھے جوڑنا پڑتا تو میں نہیں جوڑ سکتا تھا. انہوں نے کہا بابا میں نے دنیا کا نقشہ نہیں جوڑا، اس کے پیچھے ایک اشتہار تھا سیفٹی بلیڈ کا، اور ایک بہت بڑا چہرہ تھا آدمی کا جو شیو کر رہا تھا. میں نے اس کو پلٹایا سارے ٹکڑوں کو، تو اس آدمی کو جوڑنا شروع کر دیا، اور 4 منٹ کی مدت میں میں نے پورا آدمی جوڑ دیا. تو اس نے کہا کہ بابا اگر آدمی جڑ جائے تو ساری دنیا جڑ جاتی. تو یہ دیکھ لیجئے دنیا کا نقشہ جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے اور پورے کا پورا ٹھیک ٹھاک جڑ گیا ہے. تو میں یہ درخواست اپنی ذات سے بھی کرتا ہوں کہ کاش جانے سے پہلے کچھ ایسی صورت پیدا ہو کہ ارد گرد بسنے والے آدمی، ارد گرد رہنے والے انسان، اپنے عزیز و اقارب، ان کے علاوہ ان کے ساتھ بھی کوئی ایسا رشتہ محبت کا جگانگت کا پیدا ہو کہ وہ بالکل اچھے لگنے لگیں. اتنے اچھے جتنی اپنی ذات اچھی لگتی ہے، لیکن ایسے ہوتا نہیں ہے. ہم رفائی ادارے بنانے کو تیار ہے، بہت اچھے سے بنائے ماشاء اللہ، اور بڑے قابل داد بنائے ہیں. ہر قسم کا سسٹم ایجاد کیا. آپ نے سنا ہوگا اکثر ہم سسٹم کی بات کرتے ہیں، انسان کی بات نہیں کرتے. تو سسٹم بڑے اچھے تیار ہوں گے. یہ میرے گورنمنٹ کالج کے پیچھے، لاہور کے گورنمنٹ کالج کے پیچھے ایک چندر محلہ ہے، تو وہاں سے میں اسٹیشنری کی چیزیں ملتی، وہاں کاپیاں لفافے یہ وہ میں کبھی خریدنے جاتا ہوں، تھوک کے واپس سستے مل جاتے ہیں. تو چند مہینے پہلے رمضان سے پہلے میں وہاں گیا
تو ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا 80-85 سال کا، اور صاحب کی بڑھیا تھی چولہے کے پاس، وہ بھی